बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्र का तरीका समाअत फरमाएँ। उम्र में 4 अफ़आल हैं, 4 काम हैं। नंबर 1 एहराम, नंबर 2 तवाफ़, नंबर 3 सई, नंबर 4 हलक या कसर। एहराम और तवाफ़ फ़राइज़ में से हैं, जबकि तवाफ़ के बाद सई और हलक या कसर करना वाजिबात में से है। एहराम का तरीका ये है कि एहराम से कबल नाखन तराशना, मूंछों के बाल कम करना, ज़ेर नाफ और ज़ेर बगल बाल साफ़ करना मुस्तहब और गुस्ल करना सुन्नत है। मर्द हज़रात के लिए मुमकिन हो तो बदन पर खुशबू लगाएं। गुस्ल मर्द और ख़वातीन हत्ता के हैज़ और नफास वाली ख़वातीन के लिए भी सुन्नत है। ये तमाम काम एयरपोर्ट आने से कबल ही पूरे कर लें। मर्द हज़रात एयरपोर्ट पहुँच कर ज़रूरी उमूर से फारिग होने के बाद जब इंतज़ारगाह में पहुँचे तो एहराम की एक चादर तहबंद के तौर पर बांध लें और दूसरी ऊपर ओढ़ लें। नीचे वाली चादर को नाफ से ऊपर रखें ताकि इबादत के दौरान सतर छुपा रहे। ख़वातीन अपने आम कपड़ों में रहें, यही इनका एहराम है। अलबत्ता इनका लिबास मुकम्मल सातिर होना चाहिए, यानी इतना बारीक ना हो कि जिस्म नज़र आए, ना इतना तंग हो कि जिस्म की साख्त नुमायाँ हो, और ना इसका रंग इतना भड़कीला हो कि नज़रों को मुतवज्जे करे। इसलिए मुख्तसरन ये कि ख़वातीन के हाथों और चेहरे के अलावा सारा जिस्म ढांपा होना चाहिए, यही इनका एहराम है। वाज़ेह है कि ख़वातीन के बाल भी नज़र नहीं आने चाहिए, क्योंकि ये भी इनके सतर में शामिल हैं। अगर मकरूह वक्त नहीं तो 2 रकात नफल बराए एहराम अदा करें। ख़वातीन पेशानी के बालों से शहरक तक और दोनों कानों के दरमियान चेहरा न ढांपें। अलबत्ता बाज़ उलमाए कराम ये तजवीज़ करते हैं कि नामहरम मर्दों से पर्दे की खातिर ऐसी केप इस्तेमाल करें जिस पर चेहरे के सामने झाली लगी हुई हो और वो चेहरे से फासले पर हो, या कोई कपड़ा वगैरह हाथ में रख लें जिससे ज़रूरत के वक्त चेहरा छुपा लिया जाए। अब किबला रुख होकर उम्र की नियत करें। अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रत फयस्सिरहा ली व तक़ब्बलहा मिन्नी। या अल्लाह, मैंने तेरी रज़ा के लिए उम्रे की नियत की, तू इसे मेरे लिए आसान फरमा और मेरी तरफ से कबूल फरमा। या लब्बैका उम्रतन, या अल्लाह मैं हाज़िर हूँ उम्रा के लिए। या ये पढ़े। मर्द हज़रात उम्रे की नियत से 3 मरतबा ऊंची आवाज़ में और ख़वातीन धीमी आवाज़ में तलबिया कहें। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तलबिया कहने के साथ ही एहराम की पाबंदियाँ शुरू हो जाएंगी। तलबिया कहने के बाद उम्रे में आसानी, कबूलियत और इखलास की दुआएं करें। पाकिस्तानी आज़मीन हज चूँकि अमूमन हज तमत्तो करते हैं, जिसकी तफसील अगली वीडियो में आएगी, लिहाजा ये एहराम हज तमत्तो में शामिल उम्रे का एहराम होगा। तवाफ़ के 2 फ़राइज़ हैं। अब इसमें तवाफ़ का जिक्र, एक है नियत, दूसरा है 4 चक्कर फ़र्ज़ हैं और बाकी 3 वाजिब हैं। कुल 7 चक्कर हैं। यानी तवाफ़ के 7 चक्कर, जिसमें पहले 4 फ़र्ज़ हैं और 3 वाजिब हैं। तवाफ़ के वाजिबात दर्ज़ेल हैं। नंबर 1 तहारत, यानी बेवुज़ू ना होना और हैज़ व नफास से और जनाबत से पाक हो। सतर ढांपना। नंबर 2। नंबर 3 पैदल चलना, उसके लिए जो पैदल चलने पर कादिर हो। नंबर 4 दौरान तवाफ़ काबा का बाईं तरफ होना। नंबर 5 हतीम के बाहर से चक्कर लगाना। नंबर 6 7 चक्कर पूरे करना। नंबर 7 तवाफ़ के बाद 2 रकात नमाज वाजिब तवाफ़ पढ़ना। तो ये तो 7 इसके वाजिबात हो गए। तवाफ़ की सुन्नतें ये हैं। नंबर 1 इस्तिबा, यानी एहराम में दायां बाजू और कंधा खुला रखना, और ये सिर्फ मर्दों के लिए। नंबर 2 मर्दों के लिए पहले 3 चक्रों में रमल करना, यानी अकड़ कर चलना, और आखिरी 4 चक्रों में रमल न करना। नंबर 3 हजर अस्वद के सामने से शुरू करना। नंबर 4 रुकन यमानी को छूना। नंबर 5 हजर अस्वद का इस्तेलाम। नंबर 6 बैतुल्लाह शरीफ की तरफ न देखना। नंबर 7 रुकन यमानी और रुकन हजर अस्वद के दरमियान दर्ज़ेल दुआ पढ़ना। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार। ऐ अल्लाह, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी, और हमें दोज़ख के अज़ाब से बचा। आमीन। अब ज़रा तफसीली तौर पे कुछ बातें हैं। तवाफ़ का तरीका। तवाफ़ शुरू करने से पहले आप काबतुल्लाह के उस कोने में आएंगे जहाँ हजर अस्वद नस्ब है। बैतुल्लाह शरीफ के हजर अस्वद वाले कोने पर बहुत ज़्यादा रश होती है, लिहाजा जब भी तवाफ़ शुरू करने के लिए हजर अस्वद के बिलमुकाबिल आना हो तो तवाफ़ करने वालों के सामने से बिल्कुल ना आए, ताकि किसी को ईज़ा न पहुँचे, बल्कि आप काबा शरीफ के इर्द गिर्द बाकी तवाफ़ करने वालों की तरह घड़ी के उल्टे रुख चक्कर लगाएं, एंटी क्लॉकवाइज। जब हजर अस्वद के सामने आए तो तलबिया पढ़ना बंद कर दें और इस कोने पर पहुंचकर आप सीधा कंधा खोल दें, यानी मर्दों के लिए। इस तरह के सीधे हाथ की बगल में से एहराम की चादर निकालकर बाएं कंधे पर डाल लेंगे। इस अमल को इस्तिबा कहते हैं और ये सिर्फ दौरान तवाफ़ किया जाता है, और ये मर्दों के लिए सिर्फ। अब काबा शरीफ की तरफ मुँह करके तवाफ़ की नियत यूँ कर
لیں، اے اللہ میں آپ کی رضا کے لیے عمرہ کے طواف کی نیت کرتا ہوں، کرتی ہوں، آپ اس کو میرے لیے آسان فرمائیں اور قبول فرما لیں۔ طواف کی ابتدا حجر اسود کو بوسہ دینے یا استلام کرنے سے ہوتی ہے۔ استلام سے مراد ہاتھ سے چھونا یا دور سے اشارہ کر کے بوسہ لینا ہے۔ آج کل بے پناہ رش کی وجہ سے حجر اسود کا براہ راست بوسہ لینے سے بچنا چاہیے، نیز اس پر خوشبو لگی ہوتی ہے اور بوسہ یا چھونے کی وجہ سے وہ بدن کو لگ سکتی ہے، جبکہ حالت احرام میں خوشبو کا استعمال منع ہے، لہذا صرف اشارے پر اکتفا کرنا چاہیے، یعنی بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے حجر اسود کی طرف اشارہ کیجیے اور ہتھیلیاں چوم لیں۔ اب کعبہ شریف کو بائیں طرف رکھتے ہوئے طواف شروع کریں۔ پہلا چکر ختم کرتے ہوئے جب حجر اسود کی سیدھ میں پہنچیں تو دوبارہ استلام کرتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر دوسرا چکر شروع کریں۔ طواف کے پہلے 3 چکروں میں اکڑ کر کندھے ہلاتے ہوئے پہلوانوں کی طرح قدر تیزی سے چلنا سنت ہے، یہ عمل رمل کہلاتا ہے، جبکہ طواف کے آخری 4 چکروں میں رمل نہ کرنا سنت ہے، اور یہ بھی صرف مردوں کے لیے۔ طواف کے دوران کوئی خاص دعا پڑھنا ضروری نہیں، اور پھر کتاب سے دیکھ دیکھ کر پڑھنے سے توجہ کتاب کی طرف رہتی ہے اور قلب کا ربط رب کعبہ سے نہیں جڑ پاتا، لہٰذا بہتر ہے کہ اپنی زبان میں جو بھی دعا چاہیں کریں، نیز درود شریف، استغفار اور دیگر اذکار کا ورد کریں۔ البتہ رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان یہ دعا پڑھنا سنت ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ دعا بلند آواز سے نہ کریں تاکہ دوسرے طواف کرنے والوں کو خلل نہ ہو، یعنی وہ ڈسٹرب نہ ہو۔ طواف کا ہر چکر پورا کرنے کے بعد حجر اسود کا استلام کریں۔ طواف کا 7واں چکر پورا ہونے پر حجر اسود کا استلام کریں اور استباء ختم کر دیں، یعنی دایاں کندھا اور بازو ڈھانپ لیں۔ طواف مکمل ہو گیا۔ طواف مکمل کرنے کے بعد ایسی جگہ 2 رکعت نماز واجب الطواف پڑھیں کہ مقام ابراہیم آپ کے اور کعبہ شریف کے درمیان ہو۔ رش کی وجہ سے ایسی جگہ نہ ملے تو کسی بھی دوسری جگہ پڑھ لینی، حرم کے اندر ہی۔ زمزم کے حوالے سے ٹھنڈے اور سادہ زمزم سے بھرے کولر صحن کعبہ میں اور مسجد حرام کے برآمدوں میں کافی تعداد میں رکھے ہوئے ہیں۔ دعا سے فارغ ہونے کے بعد قبلہ رخ کھڑے ہو کر 3 سانسوں میں پیٹ بھر کر کولر سے زمزم پیجیے اور یوں دعا مانگیے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ اے اللہ پاک میں تجھ سے نفع رساں علم اور وسیع رزق اور ہر بیماری سے شفا کا طلبگار ہوں، آمین۔ صفا و مروہ کی سعی۔ آب زمزم پینے کے بعد سعی کے لیے صفا کی طرف جاتے ہوئے حجر اسود کا 9واں استلام کریں، 9ویں مرتبہ حجر اسود کی طرف ہاتھوں سے اشارہ کرنا۔ یہ استلام مسنون ہے۔ مطاف سے صفا پہاڑی کی طرف جانے کا راستہ حالیہ توسیع میں مقام ابراہیم کے سامنے برآمدوں میں سے بنایا گیا ہے، جس کی نشاندہی کے لیے جگہ جگہ بورڈ بھی لگا دیے گئے ہیں۔ کوہ صفا کی طرف یہ کہتے ہوئے جائیں، ابدہ بما بدأ اللہ تعالی بھی، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ۔ میں ابتدا کرتا ہوں ساتھ اس کے جس کے تذکرے کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ابتدا کی ہے، یقیناً صفا و مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں۔ صفا کی پہاڑی پر زیادہ اوپر چڑھنا خلاف سنت ہے، اور مروہ پر بھی زیادہ اوپر نہیں چڑھنا چاہیے، صرف اتنا چڑھنا کافی ہے کہ خانہ کعبہ نظر آ جائے۔ وہاں بیت اللہ کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جائیں، پھر دونوں ہاتھوں کو کندھوں تک آسمان کی طرف اس طرح اٹھائیں جس طرح دعا میں اٹھاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے 3 مرتبہ اللہ اکبر پڑھیں، تکبیر و کلمہ بلند آواز میں پڑھیں اور خوب دل لگا کر دعا مانگیں۔ ہر ایک کے لیے دعا مانگیں، تمام مسلمانوں کے حق میں دعا مانگیں اور ملک کی سلامتی و بقا کے لیے دعا مانگیں، یہ بھی دعا کے قبول ہونے کا مقام ہے۔ نیز ان کلمات کو دہرائیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ اب صفا سے مروہ کی طرف چلیں۔ چند قدموں کے فاصلے پر سعی کی چھت میں کچھ لمبائی کی سبز لائٹیں لگی ہیں۔ صفا اور مروہ کے درمیانی علاقے کو مسعی کہا جاتا ہے۔ جو ہی سبز لائٹوں کے نیچے پہنچے تو مرد حضرات ذرا دوڑ کر چلیں، لیکن خواتین عام رفتار سے چلیں اور یہ دعا کریں، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انک انت الاعز الاکرم۔ اے میرے رب بخش دے اور رحم فرما اور میری لغزشیں جن کو آپ جانتے ہیں اور درگزر فرما دیجیے، بے شک آپ زبردست بزرگی والے ہیں۔ صفا و مروہ کے چکروں کے بارے میں ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ صفا سے مروہ تک جانے کو ایک چکر کہتے ہیں، اور پھر مروہ سے صفا تک آنے کو دوسرا چکر، دوبارہ صفا سے مروہ تک جائیں گے تو تیسرا چکر، اور پھر مروہ سے صفا تک آئیں گے تو چوتھا چکر، اسی طرح 7واں چکر مروہ پر ختم ہوگا۔ 7ویں چکر کے بعد مروہ پر آپ کی سعی مکمل ہو جائے گی۔ حلق یا قصر۔ طواف اور سعی کے بعد احرام سے حلال ہونے کے لیے مردوں کا بال منڈوانا یا پورے سر کے بال 1 انگلی کے پور کے برابر کتروانا
واجب ہے، لیکن سر منڈوانا افضل ہے۔ خواتین کے لیے سر منڈوانا جائز نہیں، بلکہ وہ انگلی کے ایک پور یا انچ کٹوائیں تو حالت احرام سے نکلنے کے لیے کافی ہے۔ مرد حضرات حجام کی دکانوں پر جا کر حلق یا قصر کروائیں۔ خواتین کے لیے سر منڈوانا جائز نہیں، بلکہ وہ انگلی کے ایک پور کے برابر بالوں کو کٹوائیں تو یہ حالت احرام سے نکلنے کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد اگر ہو سکے تو 2 نفل مسجد الحرام میں کسی بھی جگہ پڑھ لیں۔ مروہ پر نفل پڑھنا مکروہ ہے۔ اب آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا اور اس کے ساتھ ہی آپ احرام اور احرام کی پابندیوں سے فارغ ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ عمرہ قبول فرمائے اور ہم سب کو توفیق دے کہ ہم بار بار اللہ تعالیٰ ہمیں عمرہ کی سعادت نصیب کرے۔ آمین ثم آمین۔